मुल्क में जारी महंगाई ने आवाम का जीना महाल कर दिया। हुकूमत दावों के बावजूद बिजली और गैस की शदीद लोड शेडिंग से अब हम परेशान हैं। इसी हवाले से आवाम से बात करते हैं और जानते हैं कि इसका जिम्मेदार कौन है, हुकूमत या फिर इदारे। तो हमारे साथ जुड़े रहिए। अच्छा, इस वक्त हमारे साथ कुछ शहरी मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, अपना तारुफ करवाइए, आपका नाम और कहाँ से आपका ताल्लुक है? मेरा इलाका गंज माला होदा। अच्छा सर, ये बताइए, आप पेशावर के रहने वाले हैं और यहाँ पे कारोबार भी करते हैं। आपको सबसे बड़ा मसला इस वक्त पेशावर का क्या नज़र आ रहा है? सबसे बड़ा मसला तो ये है कि गैस का मसला है पेशावर में। पेशावर हमारा बहुत अच्छा शहर है, बहुत अच्छे लोग हैं, प्यार करने वाले लोग हैं। एक तो गैस का मसला है, एक बिजली का मसला है बहुत ज़्यादा। हमें बस यही मसाइल हैं हमें पेशावर में कि टाइम पे कोई चीज़ भी ना गैस है ना बिजली है। लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा होती है, गैस की भी और इसकी भी। तो अच्छा ये मसाइल है हमें। अच्छा, ये बताइए, अभी मौजूदा जो वजीर आला हैं सुहेल अफरीदी साहब, ये इसके दौर हुकूमत में ऐसा चलता आ रहा है या सदियों से या कई अरसे दराज से यही रूटीन है? शुरू से जी, शुरू से यही मसला है जी, शुरू से यही मसला है। पीपल पार्टी का दौर था तो पीपल पार्टी के दौर में कुछ मसाइल अच्छे थे हमारे। तो बस ये शुरू से यही मसला है, शुरू से यही मसला है गैस का और बिजली का। अच्छा, बिल्कुल, शुरू से यही मसला है। और भाई भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सलाम पुख्तोरा ज़िया। एक यार जस्ता तरह तौशम के ना टूटी फूटी उर्दू बोल रहे, ठीक है? अच्छा, एक और भाई हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपका नाम और कहाँ से ताल्लुक है? तहसीलदार नाम है मेरा, मैं कारपोरेशन में भर्ती हूँ, डीपी कारपोरेशन। अच्छा, ये बताइए, इस वक्त पेशावर का सबसे बड़ा मसला आपको क्या नजर आ रहा है? बस भाई ने जो बताया है, इधर लोड शेडिंग भी हो रही है, गैस भी नहीं आती, खाने पीने की टाइम पे गैस नहीं होती, और साल निकलते हैं बिजली भी नहीं होती, लोड शेडिंग ज़्यादा है। हमको मतलब है, हमने कहा था यार ये नया वज़ीर आला आएगा काम अच्छे हो जाएंगे, लेकिन और भी ख़राब हो गए हैं। अच्छा, पर ये मुल्क किस तरफ जा रहा है। अच्छा, सर, आपने कहा अभी कि हम जो पीपल पार्टी के दौर में ये था तो ये मसला बड़ा कम हुए थे, ये बिजली भी आती थी, गैस भी आता था। तो अभी जो मौजूदा सीएम साहब है, जो पीटीआई के जो सुहेल अफरीदी साहब है, उनको कोई मैसेज देना चाहेंगे आप? मैसेज ये है कि कम से कम उसको टाइम मिले तो हो सकता है पेशावर के हालात अच्छे हो जाएं, क्योंकि अभी तो अब 2 माह भी नहीं हुए उसे। तो हो सकता है इंसान अच्छे की तलाश में होता है, तो हो सकता है कि अल्लाह ताला बेहतर कर दे। और एक तो इधर ये मसाइल है सबसे ज़्यादा कि महंगाई है। रोटी आप देख लें, छोटी सी रोटी और 20 रुपए की, कम से कम बच्चा भी 3 रोटियां खाता है खैर से। तो महंगाई है, आटा भी बहुत ज़्यादा महंगा है पेशावर में। ये बस ये मसाइल है हमें सब, और आप ये देख रहे हैं बस। अच्छा, ये बताइए, आपने कहा कि जब हमने पीपल पार्टी का दौर यहाँ पे देखा था तो वहाँ पे इतने मसाइल नहीं थे उस वक्त। तो काफ़ी टाइम पहले ना, कम से कम भट्टो साहब को खुदा वो जान अच्छा करे, हमारे बड़ों के समेत, भट्टो के टाइम में भी ये मसाइल नहीं थे। ये तो काफ़ी टाइम हो गया, कम से कम 50-55 साल हो गया है। तो बस ये मसाइल है हमें इधर पेशावर में। तो हो सकता है ये हुकूमत आई है इंशाल्लाह बेहतर हो जाए, क्योंकि टाइम की ज़रूरत होती है ना। अगर इनको टाइम मिल गया तो इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगा, इंशाल्लाह मुस्तकबिल अच्छा हो जाएगा। अच्छा, ये बताइए, सर, ये कह रहे हैं कि पीपल पार्टी का जब दौर था यहाँ पे तो काफी हालात बेहतर हुए थे, काफी कुछ बदला था। तो आपको क्या लगता है, अगर दोबारा कोई नई सियासी जमात की हुकूमत यहाँ पे आएगी या कोई नया बंदा यहाँ पे आएगा तो हालात बेहतर हो सकते हैं? बस अल्लाह करे कोई ऐसा आदमी आए जो निज़ाम बदल सके। वो दावे तो सब भी करते हैं, पीटीआई वालों ने शुरू में बहुत अच्छे काम किए हैं, बहुत अच्छे, और उस बाद में भी उनकी भी कारकर्दगी खराब हो गई है। अब वो हालात आपके सामने हैं, सबको पता है, हर किसी को पता है। अच्छा, बिल्कुल, यहाँ पे हमें बड़ी अच्छी खबर ये मिली यहाँ से कि जब यहाँ पे दौर था पीपल पार्टी का तो उस वक्त काफ़ी अच्छे काम होते थे, और काफ़ी पुरानी बात इन्होंने की कि 50-55 साल पुरानी बात है। हाँ ना जी, बिल्कुल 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 यही बातें हैं जी। उस टाइम हम बड़े छोटे थे तो 100 रुपया 100 रुपया बहुत चीज़ होती थी, वो मुफ्ता नहीं था। बिल्कुल।
بالکل ایسا ہی ہے. جب کہ ہم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے تو کافی اپنا ہر بندے کا اپنا اوپینین ہوتا ہے, ہر بندے کی اپنی رائے ہوتی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ پشاور کے لوگ مزید کیا کہتے ہیں, تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے. اچھا, ایک اور بڑے پیارے بھائی ہمیں کافی ٹائم سے دیکھ رہے تھے اور ان سے ہمیں بات کرنے کا موقع ملا, ان کو ہم نے کنونس کیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کو اور کہاں سے تعلق ہے؟ پشاور سے تعلق ہے. نام تنویر احمد میرا نام ہے. تنویر احمد صاحب کیا کرتے ہیں؟ میں بھائی رکشہ چلاتا ہوں. رشکہ چلاتے ہیں. تو آپ تو کافی نئے لوگوں سے اور ہر دن نیا چہرہ آپ کو نظر آتا ہوگا, تو کیا لگتا ہے آپ کو پشاور کے لوگ خوش نظر آتے ہیں یا پھر کوئی آپ کے ساتھ جب بیٹھتے ہیں تو گلے شکوے کرتے ہیں؟ کچھ کوئی بھی نہیں ہے اس ٹائم پر جس طرح کے حالات جا رہے ہیں, سمجھ آئی نا. حالات بہت خراب ہیں, کام ہے نہیں, روزگار ہے نہیں, کچھ بھی نہیں ہے, بس مزہ نہیں ہے. اچھا, اس وقت پشاور کا سب سے بڑا مسئلہ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ بجلی کا مسئلہ ہے. بجلی ادھر ہوتی نہیں ہے, اس سے بڑا مسئلہ اور کوئی بھی نہیں ہے. مین چیز ہے بجلی. بجلی ہوگی تو لوگ کاروبار کریں گے نا, بجلی نہیں ہے تو کیا لوگ کریں گے؟ کچھ بھی نہیں ہے. بجلی کے بغیر تو کام کوئی بھی نہیں ہوتا ہے. جب چلے جائے بجلی نہیں ہوتی ہے, جدھر چلے جائے بجلی نہیں ہوتی ہے. بجلی کا سب سے بڑا مسئلہ ہے یہاں پر. اچھا, اگر بجلی کا سب سے بڑا مسئلہ ہے یہاں پر تو کسی کے پاس آپ گئے ہیں, یہ درخواست کسی کے پاس آپ لے کے گئے ہیں کہ بجلی کا بہت بڑا مسئلہ ہے, اس کو حل کر کے دیں؟ درخواست کیسے کرے؟ پورا پشاور میں مسئلہ ہے. درخواست کون مانتا ہے؟ کوئی بھی نہیں مانتا ہے. آپ کا سامنے ہے نا, سارے ایک بندے کا مسئلہ تو نہیں ہے نا, پورے پشاور کا مسئلہ ہے. جدھر بھی چلے یہی لوڈ شیڈنگ ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. لوگوں کا کاروبار خراب ہے, کام خراب ہے. سی این جی ڈلوانے چل جاؤ, پمپوں پر گیس نہیں ہے جی, جنریٹر لوگ چلاتے نہیں ہیں, وارہ نہیں کرتا, لوگ کدھر سے لگائیں گے پیسے؟ اچھا, آپ نے ابھی گیس کی بات کی تو سی این جی تو ابھی بتایا جا رہا ہے کہ بند بھی ہو جائے شاید, لیکن جو گھریلو گیس ہے وہ آ رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں آ رہا ہے. گیس کدھر ہے؟ نہ گیس ہے نہ بجلی ہے. سڑکیں کھدائی کری جا رہے ہیں, پیپ ڈالی جا رہے ہیں, گیس کا نام نشان ہے. سڑکوں کا بیڑا غرق کری جا رہے ہیں, روڈ تباہ کری جا رہے ہیں, بناتے ہیں نہیں ہیں. ایک چیز اکھاڑ لیتے ہیں پھر اس کو بناتے نہیں ہیں. بس یہ حالات ہیں پشاور کے. اچھا, یہ بتائیے جو موجودہ حکومت ہے اس سے آپ کتنے مطمئن نظر آ رہے ہیں؟ مطمئن تو تھا نا, کوئی فائدہ ہو. حکومت سے کوئی فائدہ نہیں ہے, سمجھ آئی نا. فائدہ ہو یا عوام دھکے کھا رہی ہے, ہر بندہ مجبور ہے, فائدہ کوئی نہیں ہے. حکومت کو چاہیے سہولت ہے ہر قسم کی, مگر ادھر سہولت کدھر ہے؟ ہر بندہ بس اپنے بل پر جا رہا ہے. اچھا, یہ بتائیے کہ آپ ماشاءاللہ سے رشکہ چلاتے ہیں, اچھا کاروبار کرتے ہیں آپ, تو آپ کو میں نے جس طرح اسٹارٹ میں کہا کہ آپ کے ڈفرینٹ لوگوں کے ساتھ انٹریکشن ہوتی ہوگی, ڈفرینٹ لوگوں کے ساتھ ملاقاتیں اور ڈفرینٹ نئے لوگ آپ کو ہر دن ملتے ہوں گے, ہر گھنٹے بعد نئے لوگ, تو آپ کے ساتھ وہ ڈسکشن بھی کرتے ہوں گے. تو یہ بتائیے پشاور کی عوام کس حکومت سے زیادہ مطمئن نظر آئی تھی؟ کیونکہ یہاں پہ کافی عرصے سے پی ٹی آئی کی حکومت چلی آ رہی ہے. پی ٹی آئی کی حکومت ہو یا مثال ہے نون لیگ کی حکومت ہو, سمجھ آئی نا. بات یہ ہے کہ جو بھی حکومت آئے کم از کم عوام کو کوئی تحفظ دیں, کوئی فائدہ دیں. فائدہ فودہ کوئی نہیں ہے. اس سے پنجاب کے لوگ اچھے ہیں, وہاں پر بجلی ہے, گیس ہے, سب کچھ ہے. یہاں پر کچھ نہیں ہے. کاروبار ادھر ہے, بجلی ادھر سے ٹرانسفر ہو رہی ہے پنجاب میں. پشاور میں بجلی نہیں ہے, پنجاب میں ہے. بالکل, یہ بجلی کا بہت بڑا مسئلہ ہے. نہ صرف مین چیز ہے بجلی. لوگوں کا کاروبار بجلی پر چلتا ہے. بھائی آپ کے دکان میں بجلی نہ کام نہ, لوگ کیا کریں گے؟ لوگ نہانے سے بیٹھے ہوتے ہیں, بس کس ٹائم بجلی آئی ہے جی, آئی ہے 10 منٹ کے لیے آئی ہے پھر بند ہو گئی ہے. یہ حساب ہے ادھر کا, اور تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. بالکل, اس وقت اگر بات کریں ہمارے ملک میں ایک بجلی صحیح ہو جائے تو سارے نظام صحیح ہیں. بالکل, اگر اس وقت ہم بات کریں بجلی کی تو بجلی اور گیس اس وقت نہ صرف پشاور کا, پورے ملک کا آئی تھنک یہ سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. اگر دیکھا جائے سندھ اور کراچی کی سائڈ پر تو وہاں پر بھی بجلی اور گیس کا بہت بڑا ایشو ہے. تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے ہم مزید انٹرسٹنگ لوگوں سے, اور جو پشاور کے جو پھول ہیں ان سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ جڑے رہیے. اچھا, کچھ کاروباری شخصیات ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں, آپ کا نام؟ جاندے میرا نام ہے جی. جانزیب صاحب کہاں سے تعلق رکھتے ہیں؟ یہ پشاور سے ہی.
पिशावर तो बहुत बड़ा है, पिशावर में कहाँ से? रामपुरा गेट से। रामपुरा गेट से। अच्छा ये बताइए पिशावर के इस वक्त सबसे बड़ा इशू क्या है? सबसे बड़ा इशू ये है जी लोड शेडिंग का। लोड शेडिंग हमारे इस इलाके में रामपुरा गेट आ जाता है, करीमपुरा आ जाता है, बड़ा बाजार आ जाता है, तहसील आ जाती है, ये पूरा एरिया ये लोड शेडिंग की जद में है। क्योंकि इनका कोई असूल नहीं है कि सुबह 8 से लेकर 9 बजे तक, रात 2 बजे के लोड शेडिंग की क्या तक बनती है, 2 बजे से लेकर 3 बजे तक, फिर 10 बजे लेकर 11 बजे तक, फिर 2 बजे से लेकर 3 बजे तक। यानी कि आजकल के इन दिनों में कौन से कारखाने चल रहे हैं, कौन से इतने पंखे चल रहे हैं, एसी चल रहे हैं कि ये लोड शेडिंग मुसलसल जारी रखे हुए हैं। 24 घंटे में 1 घंटे या 2 घंटे में लोड शेडिंग हो तो फिर भी कोई बात बनती है। लेकिन इनका ये तरीका ये है कि बस मिसाल के तौर पर अगर एक ट्रांसफार्मर खराब हो जाए, उसे उतारने के लिए पूरी की पूरी लाइन वो घर स्टेशन से लेकर पता नहीं ये नमक मंडी तक जाती है, ये किस जगह तक ये साइड जाती है, सारे का सारा ये बंद करते हैं, फिर उसे उतारते हैं। फिर अच्छा ये बताइए कि हुकूमत जो वफाकी हुकूमत है वो कह रही है लोड शेडिंग और गैस पर की लोड शेडिंग पर काबू पा लिया गया। तो वफाकी हुकूमत और फिर सूबाई हुकूमत क्या लगता है आपको, वो और कुछ कह रही हैं और कुछ कह रहे हैं? बिल्कुल ऐसा ही है। जैसे देखिए मिसाल के तौर पर ये कहते हैं कि हमने पता नहीं कितने सालों से गैस की जो है उस पर कनेक्शन की पाबंदी हटा दी है। सवाल ये पैदा होता है कि फिर इसका मतलब ये हुआ कि गैस ज्यादा हो गई है, जिसकी वजह से, और फिर गैस ज्यादा होने की वजह से बावजूद इसके फिर भी लोड शेडिंग है। बिजली कहते हैं कि बस लोगों ने सोलर लगा दिया, लोगों ने यूपीएस लगा दिया, हमारी बिजली की लागत कम हो गई है। ये बिजली की लागत कम हो गई है, ये बिजली पूरी दे जाके, ताकि लोग न सोलर लगाते न यूपीएस लगाते। ये सोलर और लोगों ने क्यों लगाना शुरू कर दिए? बावजूद इसके ये कहते हैं कि हमने बड़ी बचत कर दी है जी, बड़ी वो कर दी है। 35 रुपए बड़ा क्या कहते हैं टीवी पर हमने वो जो फीस थी उसकी हमने माफ कर दिए। उनके वजीर टफ करते हैं, हाँ बड़ी वादी कर दिया हमने, बड़ी यानी बचत कर दी है, लोगों को बचत कर दी है। 50 पैसे वजीर आजम ऐलान करता है कि 50 पैसे फी यूनिट हमने कमी कर दी है। उनके वजीर जो अपने वजीर है वो टप करते हैं, हाँ बड़ी कमी हमने कर दी है। ये क्या कमी है? 10 रुपए 15 रुपए जो यूनिट थी अब हो गई 75 रुपए। अच्छा ये बताइए, आपने ये तो वफाक की बात कर ली ना, अभी सूबाई हुकूमत कितनी तवज्जो दे रही है इस कामों पर? ये बस वो अपने ही वो कुर्सी पर लगे हुए हैं, बार बार यही कहते हैं कि हमें मुलाकात नहीं दी जा रही, मुलाकात नहीं जा रही। भाई आप हमारे गलियां ठीक करें, हमारे सड़कों को ठीक करें, हमारी सड़कों को ये रश उसके बारे में सोचें कि ये रश हमारी कम हो जाए। तो बहरहाल वो इसी सिलसिले में लगे हुए हैं, तो उनको इस तरफ फुर्सत ही नहीं मिलती कि वो आम की तरफ तवज्जो दें। बिल्कुल बिल्कुल। सर आपका नाम क्या और कहाँ से ताल्लुक है? जी मेरा नाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम अमजद खटक है और मैं अशरफ रोड से ताल्लुक़ रखता हूँ। खटक प्लास्टिक स्टोर अशरफ रोड। अच्छा ये बताइए, जिस तरह आपने हमारे हाजी साहब की बातें सुनी भी, वो उनका कहना है कि लोड शेडिंग, गैस और ये बहुत बड़े बड़े मसले हैं। तो आपको क्या लगता है, ये मार्केट में आप बैठे हुए नजर आ रहे हैं कुछ? साहब नज़र आ रहे हैं भाई, हम अगर हम इसको मीडिया पे कहें ना तो इस पे उसको कोई वो परवाह नहीं, क्योंकि अभी मुल्क में न लोड शेडिंग गैस की है और न बिजली की है। इतनी बिजली है कि आप दूसरे मुल्क को भी दे सकते हो, इतना गैस है कि आप दूसरे मुल्क को भी दे सकते हो। मतलब ये कि कोई इशू नहीं है, कोई लोड शेडिंग नहीं है। ये अपना सियासत चमकाने के लिए आए हुए, यहाँ पे कोई वो सूबाई हुकूमत, ये कोई सब सुन रहे हैं अपनी कुर्सी के लिए, सब भाग दौड़े, कुछ भी नहीं है। मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, तबाह बर्बाद कर दिया, कारोबार का बेड़ा गर्क कर दिया, तबाह बर्बाद कर दिया। कारोबार बिल्कुल नहीं है। कारोबारी लोग जो पाकिस्तान में थे वो अभी सब बाहर निकल रहे हैं, कोई भी पाकिस्तान में नहीं रह रहा है, क्योंकि पाकिस्तान का मवेशी हालात तबाह बर्बाद हो चुका है। सब कुछ तबाह बर्बाद हो, कुछ भी नहीं है। लोड शेडिंग, ये बिजली गैस इतना ज्यादा है कि आप दूसरे मुल्क को भी दे सकते हो, सालों साल कम नहीं होगा। ये अपने सियासत चमकाने के लिए हमारे ऊपर लोड शेडिंग इसने काबिज कर दिया। अच्छा ये बताइए, वफाकी हुकूमत से बताया जा रहा है कि अवाम मुतमईन है और अवाम खुश नजर आ रही है, और सूबाई हुकूमत जो है तो वो लड़ रही है। तो आपको क्या लगता है, दोनों में से कौन गलत है? बस मैं आपको क्या बताऊं, अब आप खुद देख रहे हो, मीडिया वाला आप जो सवाल कर रहे हो आपके सामने है कि हम लड़ रहे हैं, हम मर रहे हैं। हमारे जो लड़ रहे हैं ना वो ठीक है ना। वैसे भी हमारा मवेशी हालात इन लोगों ने तबाह बर्बाद कर दिया। अभी इसमें हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है।
क्योंकि एक चीज़ का इतना ज़हीरा हमारे पास है बिजली का, गैस का, कि उसके लिए किसी को भी लड़ने की ज़रूरत नहीं है। क्यों हमारे साथ आंख मचोली किया जा रहा है? क्यों? हमें पता है ना, हम हर आवाम है 3 ना। महीने के बाद कहते हैं कि हमारे पास उधर से गैस का इतना जखीरा निकल आया है, इतनी बिजली लोड होगी, इतनी बिजली पैदा होगी, इतनी गैस पैदा होगी, इतनी पेट्रोलियम निकलेगी। हर 3 महीने के बाद कभी कहते हैं अटक से निकल आया, कभी कहते हैं इधर से करक से निकल आया, क्वाड से निकल आया। मैं ये कहता हूँ कि ये इनकी गैस किधर जाती है, ये इनकी ये, मैं कहता हूँ कि कम से कम किसी जगह से तो इंसान को सुकून मिले ना। अच्छा अच्छा, हाजी साहब ये बताइए, आप तो माशाल्लाह से बुजुर्ग हैं, यहाँ पे पेशावर में काफ़ी अरसे दराज से रह रहे हैं, तो आपको क्या लगता है पीटीआई की हुकूमत तो काफ़ी अरसे से यहाँ पर है, लेकिन पीटीआई से जो पहले हुकूमतें थी उनमें और इन मौजूदा हुकूमत सूबाई हुकूमत में कोई फ़र्क नज़र आ रहा है? हाँ जी, कुछ फर्क है, ये पहले से कुछ बेहतर है, पहले से कुछ बेहतर है। ये है कि इन्होंने कुछ सड़कें बनाई, कुछ गलियां बनाई, कुछ ऐसे काम किए हैं इन्होंने, कोई अच्छा बेहतर काम भी किया है। पहले वाले तो बस आते थे और माल बटोरते थे, माल बटोर कर अपने जेब भरते थे और चले जाते थे। ये है कि ये अवाम पर भी कुछ लगा रहे हैं इनके। अच्छा, आपका मतलब है कि पीटीआई की हुकूमत कहीं हद तक ठीक जा रही है? बहुत अच्छी जा रही है। एक लिहाज से देखा जाए कि गरीब आदमी, मिसाल के तौर पर मैंने कई ऐसे लोगों से वाकयात सुने हैं जिनकी हड्डियां टूट गई हैं, जो एक्सीडेंट हुआ है, जिनका कोई ऑपरेशन हुआ, कुछ हुआ है, उनको उन्होंने बेहतर सहूलत दी है, मुफ्त सहूलत दी है। ये गरीब आदमी के लिए ये बहुत बड़ी चीज़ है। बिल्कुल, ये बहुत बड़ी चीज़ है और बहुत बड़ी बात है। के लिए पीटीआई ने बहुत कुछ किया है और बहुत कुछ कर रहा है, लेकिन छोड़ता नहीं है कोई उसको, आगे से छोड़ता नहीं है। आपका मतलब है, ऊपर से और आगे से आपका मतलब है कि वफाक की तरफ से सूबाई हुकूमत को नहीं छोड़ा जा रहा है, नहीं कुछ छोड़ अच्छा रहा है, कोई काम करने के लिए नहीं छोड़ रहा है। पीटीआई इतना तरजीह देता है केपीके के लिए और सुबह के लिए भी देता है, लेकिन वो छोड़ता नहीं है। आगे और पीछे, ऊपर, ये तीनों जगह से इस बेचारों को फंसाया है केपीके में। वजीर आला आता है, सीएम आता है, उसको भी खरीद लेता है। ज्यादातर हमारे सीएम भी चोर बन जाते हैं, डकैत बन जाते हैं, जैसे इसे आगे जो थे। अभी नया सीएम आया हुआ है, अल्लाह खैर करे इसको भी, ठीक है, लेकिन अगर वो कुछ करता है तो पावर तो उसके पास नहीं है, पावर तो उसके पास कुछ भी नहीं है। हाँ, बिल्कुल, काफ़ी जो है तो वो आखिर में उन्होंने बड़ी अच्छी बात कही है कि कोई छोड़ता नहीं है, कोई छोड़ता नहीं है, कोई आगे आने नहीं देता। मज़ीद लोगों से भी बात करते हैं और उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि वो क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम और कहाँ से? मेरा नाम अनवर ज़ेब है, मैं पेशावर से। अच्छा, पेशावर से हैं, और पेशावर में कहाँ से हैं? पेशावर में मैं यकतूत सर्कुलर रोड। याकूत सर्कुलर रोड। अच्छा, पेशावर की सबसे ख़ास बात क्या है? पेशावर की सबसे ख़ास बात यही, पहले तो इसके लोग मेहमान नवाज है ना, और यहाँ पे इस बड़ा खूबसूरत शहर है। पेशावर के शहर को लोग फूलों का शहर बिल्कुल कहा जाता है। बिल्कुल, नो डाउट कि पेशावर फूलों का शहर है और इसको फूलों का शहर कहा जाता है। अच्छा, ये बताइए कि आपकी पसंदीदा सियासी जमात कौन सी है इस वक्त? मेरी पसंदीदा सियासी जमात तो पीटीआई है। पीटीआई आपकी पसंदीदा सियासी जमात। पीटीआई का मौजूदा जो लीडर, कौन सा ऐसा लीडर जो आपको बहुत पसंद है? बस उसका एक ही लीडर है, इमरान खान। इमरान सबके खान दिलों में सबको पसंद है जी। सबके दिलों में और सबको पसंद है। अच्छा, इमरान खान की कोई एक बात या कोई एक जुमला जो आपको ज्यादा पसंद आया हो? बस वो ईमानदार बंदा है और वो अपने मुल्क को बस तरक्की के राह पे गामजन कराना चाहता है और लोग इसे नहीं छोड़ते बस। अच्छा, ये बताएं, खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त आपको सबसे बड़ा मसला क्या नजर आ रहा है? सबसे बड़ा मसला तो बस एक ही मसला है जो सबको है, वो है महंगाई। अच्छा जी, महंगाई, नो डाउट कि महंगाई पूरे मुल्क में बहुत है और हर बंदा यही रोना रो रहा है कि महंगाई बहुत है। वफाकी हुकूमत की जानिब से ये बताया गया है कि महंगाई पे काबू पा लिया गया और आवाम अब जो है तो खुश नज़र आ रही है, तो आप कितने खुश हैं? बस ये सिर्फ बातें है बस। हाँ, आवाम को बस आवाम के आंखों में दूर वो कर देना, बाकी दिन ब दिन महंगाई बढ़ती जा रही है। जी जी। अच्छा, ये बताइए, बिजली का बहुत बड़ा मसला, हम जिससे बात करें तो वो कह रहे हैं बिजली और गैस का बहुत बड़ा इशू है। आपका क्या कहना है, बिजली और वाकई में बिजली और गैस का इशू है पेशावर और खैबर पख्तूनख्वा में? बिल्कुल है, वाकई है। हाँ, बिजली का भी मसला है और गैस का भी मसला है। जब घरेलू औकात में गैस होते ही नहीं है। जी जी हाँ, तो ये मसले है। अच्छा, अब ये भी बताया गया है कि बिजली भी महंगी की जा रही है और गैस भी महंगा शायद हो जाए,
اور مزید بھی مہنگائی بڑھ سکتی ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے اگر بجلی نہ ہو اور مہنگی بھی ہو, گیس نہ ہو مہنگا بھی ہو, کبھی زیادہ کبھی کم, کبھی ریٹ کم کر دیے جاتے ہیں کبھی زیادہ کر دیے جاتے ہیں, کبھی پر یونٹ کیا تو کبھی کیا, تو اس سے کاروباری طبقے کو نقصان پہنچتا ہے؟ ڈیفینیٹلی کیوں نہیں پہنچتا, بالکل پہنچتا ہے. یہ ایک چیز ابھی ایک بجلی کا ایک یونٹ 10 روپے بڑھاتے اور بعد میں وہ 2 روپے کم کر دیتے, بس عوام کو خوش کر دیتے کہ ہم نے بجلی سستی کر دی, حالانکہ وہ 10 روپے پیچھے سے بڑی ہوتی ہے. تو یہ وجہ ہے. اچھا جی جی بالکل, نو ڈاؤٹ کہ مہنگائی پورے ملک میں بہت زیادہ ہے اور اس پہ قابو پانے کے لیے وفاق کو صرف باتیں نہیں بلکہ ان کو عملی اقدامات بھی اٹھانے چاہیے. میٹھی لوگوں کی میٹھی باتیں ہوتی ہیں اور میٹھے لوگ جب ہمیں دکھتے ہیں تو ہماری نظریں سیدھا ان پہ پڑ جاتی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام اور کہاں سے تعلق ہے؟ نثار خان. نثار خان صاحب یہاں پہ کیا کر رہے ہیں اور کہاں سے تعلق ہے بیسیکلی؟ وزیرستان سے تعلق رکھتا ہوں, یہاں یہ کاروبار کرتا ہوں. اچھا, وزیرستان سے وزیری بھائی ہمیں مل گئے ہیں, تو آپ کا نام نثار وزیر ہونا چاہیے تھا بجائے اس کے کہ نثار خان. ہمارا ویسے سادہ نام ہے. اچھا سادہ نام ہے. اچھا پشاور میں کب سے رہ رہے ہیں؟ ہاں؟ پشاور میں کب سے رہ رہے ہیں, کب سے یہ کاروبار کر رہے ہیں؟ 50 سال سے رہتا ہے نا یہاں. 50 سال سے, یعنی میرے پیدائش سے بھی بہت عرصے سے, یعنی ہاف سینچری سے یہ پشاور میں رہ رہے ہیں. پشاور کی سب سے خاص بات کیا لگی آپ کو؟ ہاں؟ پشاور کی سب سے خاص بات کیا لگی آپ کو؟ پشاور جو ہے نا ہمارے یہاں پہ ہمارا کاروبار بھی ہے نا, وہ پشاور جو ہے نا اچھا علاقہ ہے نا. اچھا علاقہ ہے. اچھا, کس سیاسی جماعت کو سپورٹ کر رہے ہیں آپ اس وقت؟ ہم سیاست کا پلٹی ہے. جی سیاسی کس سیاسی جماعت کو آپ سپورٹ کر رہے ہیں؟ میں جو ہے نا میں فضل الرحمان گروپ سے نا. فضل الرحمان یہ پشاور میں میرے ساتھ پہلے بندے ملے ہیں کہ جو کہ فضل الرحمان کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو فضل الرحمان کو سپورٹ کرنے کی وجہ؟ ہاں بس جو ہے نا وہ ہم جو ہے نا جس ٹائم سے ووٹ ڈالتا ہے نا تو کتاب پہ مور لگاتا ہے نا, دوسرے کو ووٹ ہم نہیں دیتے نا. دوسرے کو ووٹ ہم نہیں دیتے, صرف کتاب کو دیتے ہیں نا. تو آپ کو کیا خدمات ان کی نظر آتی ہیں کے پی کے میں؟ ہاں کے پی کے میں ان کو کیا خدمات نظر آتی ہیں ان کی آپ کو؟ بس وہ اچھا پارٹی ہے نا, اچھا ہمیں پارٹی. پسند ہے نا. اچھا پارٹی ہے, ہمیں پسند ہے نا. ہاں کوئی بھی لالچ نہیں ہے لیکن اس کو ووٹ دیتے ہیں نا. اس کو ووٹ دیتے ہیں. اچھا السلام علیکم سر, آپ کا نام؟ السلام, محمد ارشاد. محمد ارشاد صاحب, آپ کی کون سی سیاسی جماعت پسندیدہ ہے اور پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتا ہوں. کون سی؟ عمران خان کو, پی ٹی آئی کو. عمران خان پی ٹی آئی, اس کو سپورٹ کرنے کی وجہ؟ بس اس کا تو بہت وجہ ہے, میں آپ کو کیا کیا بتاؤں اس کی. کوئی ایک وجہ بتا دیں جو بڑی وجہ. وجہ تو اس کو بہت زیادہ ہے. وجہ بہت زیادہ ہے, تو اس میں سے ایک وجہ ہمیں بتا دیں. نئی صحت کارڈ دیا پشاور کو, اور بھی اچھے اچھے کام کیے عمران خان نے. اچھا آپ کی اس سائڈ پہ جو بزرگ بھائی اچھا آپ کی اس سائڈ پہ جو بزرگ شہری بیٹھے ہوئے ہیں ان کا کہنا ہے کہ میں مولانا صاحب کو سپورٹ کرتا ہوں. تو یہ آگ اور پانی کے درمیان تو بڑا, اس کا اپنا مرضی ہے. اچھا اس کا اپنا مرضی ہے. تو فضل الرحمان کو سپورٹ نہیں کرتے. اچھا تو اس کو سپورٹ نہ کرنے کی وجہ؟ وہ ٹھیک نہیں ہے, اچھا بندہ نہیں ہے. جناب یہ کہہ رہے ہیں کہ فضل الرحمان اچھے بندے نہیں ہیں. نہیں اچھا ہے نا, مولانا ہے نا. اس کے لیے اچھے, ہمارے لیے نہیں. اچھا آپ کے لیے کیوں اچھا نہیں؟ بس نہیں ہے وہ اچھا. انہوں نے بتایا وہ مولانا ہے. کارکردگی اچھا نہیں ہے, ان کی کارکردگی اچھی نہیں اچھی ہے. نہیں ہے. اگر سیاست میں دیکھا جائے تو زرداری کے بعد سب سے بڑا سیاستدان ان کو مانا جا رہا ہے. نہیں, سب سے بڑا سیاستدان عمران خان. اچھا سب سے بڑا سیاستدان عمران خان ہے کیونکہ وہ جیل میں ہے. ہاں جی, جیل میں. جیل میں ہمارے لوگوں کی وجہ سے جیل میں. اچھا پی ٹی آئی کافی عرصے دراز سے یہاں پہ حکومت کرتی چلی آ رہی ہے, تو کیا نظر آتا ہے آپ کو پرانے پشاور میں اور آج کے پشاور میں؟ یہ پی ٹی آئی جو بھی حکومت کر رہے ہیں نا, سب سے تو لوگوں کا کام کیا ہے, اس لیے پی ٹی آئی والے کو ووٹ دیتے ہیں. اس لیے خان کو ووٹ دیتے ہیں, پٹھان پسند کرتے ہیں اس کو. پٹھان پسند کرتے ہیں اس کو. اچھا ابھی جو ہم نے جتنے لوگوں سے بات کی ان کا کہنا تھا کہ یہاں پہ لوڈ شیڈنگ کا بہت مسئلہ ہے اور بجلی گیس کا مسئلہ ہے. وہ تو ہے, لیکن اس کا بٹن اسلام آباد میں لگا ہوا ہے, ادھر تو نہیں ہے. اچھا یہ بڑی مزے کی بات کی ہے کہ
اس کا بٹن اسلام آباد میں لگا ہوا ہے, لیکن اسلام آباد کو بھی یہیں سے بجلی شفٹ ہوتی ہے. یہ تو ہوتا ہے ادھر سے شفٹ ہوتا ہے, لیکن بٹن ادھر لگا ہوا ہے. تو آپ کا مطلب ہے کہ جو صوبائی حکومت ہے اس کا اس میں کوئی دخل نہیں ہے, لوڈ شیڈنگ وہاں سے کی جا رہی ہے. ہاں جی, وہ وہاں سے کوئی جا رہی ہے, ادھر نہیں. اچھا, گیس کا بھی بتایا جا رہا ہے, گیس اور بجلی دونوں کا, کہ وہ شاید آنے والے وقت میں شاید مہنگی ہو جائے, شاید کم ہو جائے. تو آپ کو کیا لگتا ہے صوبائی حکومت اس پہ کوئی کام کرے گی؟ پتہ چل جائے گا آنے والے وقت میں پتہ چل جائے گا کہ مہنگا ہوتا ہے یا سستا ہوتا ہے. مہنگا ہوتا ہے یا سستا ہوتا ہے. بڑا مشکل ہوتا ہے جب پی ٹی آئی کا کوئی اس طرح جوشیلا کارکن ہمیں ملے اور ان سے ہم لوگ سچی باتیں نکالیں. تو ایک اور بزرگ ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. حاجی صاحب, آپ کا نام اور کہاں سے تعلق؟ میرا نام گوہر رحمان ہے اور ادھر کام کرتا ہوں, اور بدھ سمر باغ تلازار پر میرا گاؤں ہے. اچھا یہ بتائیے, اس وقت پشاور کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ پشاور میں بجلی بھی لوڈ شیڈنگ زیادہ ہے, اور گیس تو ہے نہیں بالکل. ہم مشینیں لگاتے ہیں تو اس کو کام چلاتا ہے. اچھا, مشینوں پہ آپ گیس, مطلب جو گیس والی مشین ہوتی ہے وہ لگاتے ہیں تب گیس آتا ہے؟ ہاں, پھر گیس آتا ہے, اور جب مشین نہیں لگاتے تو پھر گیس نہیں آتا. اور بجلی تو 4 گھنٹے بھی نہیں ہوتے, 10 گھنٹے بھی نہیں ہوتے, چلی جاتے ہیں تو بس پھر کوئی نام نشان اس کا نہیں ہے. اچھا, یہ دیکھ لیں, اگر صوبائی حکومت کے کوئی نمائندہ ہمیں سن رہا ہے, دیکھ رہا ہے, تو اس پہ میں صرف یہی درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ جب بجلی نہ ہو, گیس نہ ہو, تو پھر اس طرح کی سیاست کا مزہ بھی نہیں ہوتا. تو جناب, آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں صوبائی حکومت کو؟ میں سب حکومت ہے نا, اس کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ روڈ میں بہت گڑھے ہوتے ہیں, سارے روڈ خراب ہے, فٹ پاتھ سارا خراب ہے. بجلی کا یہ تارے کو دیکھو, بجلی یہ اس کا نظام ہے. بجلی یہ تارے یہ دیکھو نا, ڈس ڈس کرتا ہے, ٹرانسفارمر بھی خراب ہوتا ہے, ڈس ڈس کرتا ہے. جب بارش میں ہو تو کام بھی شارٹ ہوتا ہے نا, تو اس کو ذرا صحیح کر رہے تو یہ اچھا بات ہے. اچھا یہ بتائیے, جو وفاقی حکومت ہے, یعنی کہ جو شہباز شریف صاحب ہیں, وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ابھی عوام خوش ہو رہی ہے کیونکہ عوام دوست فیصلے کیے جا رہے ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کچھ ایسا فیصلہ انہوں نے کیا جو عوام خوش ہو؟ یہ آٹے کا تیل ہے نا, 3000 روپے کا ہے 20 کلو کا, اور گھی کا کم از کم 2500, جو سستا گھی ہے نا اس کا قیمت سب چیزوں کا زیادہ ہے. چول تو ہے نا وہ 400 روپے میں, کلول 400 روپے میں, تو غریب آدمی کا وس نہیں ہوتا نا. ہم اور کچھ نہیں چاہتے, جب سستے داموں پہ دال چینی گھی یہ ملتا ہے نا تو یہ بہت اچھا ہے, سب لوگ کا فائدہ ہوگا. جو مہنگائی آتا ہے نا تو غریب آدمی کا کبھی کام ہے کبھی کام نہیں ہے, تو اس کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے. اچھا جناب میاں صاحب, اگر آپ سن رہے ہیں یا پھر وفاقی جو بھی وزراء ہمیں سن رہے ہیں, تو ان کو بھی ہم کہنا چاہتے ہیں کہ اگر آپ لوگ یہ دعویٰ بھی کر رہے ہیں کہ عوام خوش ہے, تو یہ عوام کا حال ہے اور یہ عوام آپ کے سامنے اور آپ سن رہے ہیں. اچھا, ہم بھی چلتے چلتے پھرتے تھک جاتے ہیں, تو پھر بیٹھنا پڑتا ہے, اور بیٹھ کے بھی ہم بات کریں گے اپنے بڑے پیارے بھائی جو ویسٹ کوٹ اور چترالی ٹوپیاں, چترالی جو جتنے بھی چترالی فیشن ایبل چیزیں ہیں وہ بیچتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام اور چترال سے ہی لگتا ہے آپ کا تعلق ہے؟ جی سر, میں چترال سے بلانگ کرتا ہوں. نام عاصم الدین ہے میرا. عاصم الدین. عاصم میرے ایک بڑے پیارے سینئر ہے, ان کا بھی نام ہے, تو مجھے وہ یاد آ گئے. اچھا یہ بتائیے کہ کب سے یہاں پہ اور کب سے یہ کام کر رہے ہیں؟ جی کام تو 1980 سے یہاں پہ والد صاحب شاپ چلا رہے ہیں. ہم تو پھر چترال سے یہاں پہ شفٹ ہوئے 1999 میں. اس کے بعد بس یہاں پہ رہ رہے پشاور میں. اچھا یہ بتائیے, پشاور میں آپ 1999 2000 کے پہلے سے آپ یہاں پہ ہیں, تو کیا لگتا ہے آپ کو پشاور میں پہلا پشاور کیسا تھا اور ابھی موجودہ پشاور کیسا ہے؟ بس جی پہلے پشاور پہلا تو بس لوگ سارے تھے, لوگ اچھا وقت تھا پہلا. ابھی تو سر بس سارے بس نفس نفسی کا ماحول ہے, سب اپنے آپ میں لگے ہوئے ہیں نا, تو بس پہلے پشاور اچھا تھا. پہلے پشاور اچھا تھا اور ابھی نفس نفسی کا ماحول ہے. اچھا یہ بتائیے, پشاور میں اس وقت آپ کو سب سے بڑا مسئلہ کیا نظر آ رہا ہے؟ پشاور میں مسئلہ بس یہی جی بجلی کا مسئلہ ہے. پشاور میں گیس کا مسئلہ بہت زیادہ ہے, لوڈ شیڈنگ کا, گیس کا, بس یہی مسئلہ ہے. صحت کے مسئلے بس یہی چیز ہے. تو کس ٹائم بجلی ہوتی ہے, کس ٹائم گیس ہوتا ہے؟ کیونکہ کاروباری شخصیت ہیں, آپ کاروبار کرتے ہیں, تو کتنا مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے آپ کو؟
جی یہاں پہ بس شام کے بعد بجلی چلی جاتی ہے، پھر پتہ نہیں چلتا، 2 گھنٹے 3 گھنٹے بعد 4 گھنٹے بعد پھر واپس آ جاتی ہے، کبھی صبح سے لے کر دوپہر تک، کبھی دوپہر سے لے کر شام تک، بس یہی حساب کتاب ہوتا ہے۔ اچھا وفاقی حکومت جو ہے یعنی کہ جن کی حکومت ہے پورے پاکستان میں، جناب شہباز شریف صاحب، ان کا کہنا ہے کہ ابھی عوام خوش ہے اور عوام دوست فیصلے کیے جا رہے ہیں، تو آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ کچھ عوام دوست اور عوامی فیصلے کیے جا رہے ہیں؟ نہیں جی، ہمیں تو کچھ نظر نہیں آ رہا، جو بھی آتے بس اپنا لوٹ مار کر کے چلا جاتے، بس یہی سسٹم چل رہا ہے پورے پاکستان میں، تو کوئی بھی ابھی تک ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا ہے جی صاحب۔ اچھا یہ بتائیے آپ کی سیاسی پسندیدہ سیاسی جماعت کون سی ہے؟ میں تو فی الحال کسی سیاست میں انوالو ہونا نہیں چاہتا، بس ہم چاہتے کہ بھائی عوامی بندہ ہو، عوام کے لیے بہتر سہولیات ہو، عوام کے لیے جو سوچے وہی بس اچھا بندہ ہو، اس کو ہی سپورٹ کریں گے۔ بالکل آخر میں نے ان سے یہی سوال اس لیے کیا کہ کیونکہ ان کی باتوں سے لگ رہا تھا کہ یہ نیوٹرل ہے اور کسی سیاسی جماعت کو یہ سپورٹ نہیں کرتے۔ بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے، ہمیشہ خوش رہے۔ کچھ نامور تجزیہ کار کہتے ہیں کہ پولیٹکس از دا بیک ڈور گیم، اور اب عوام کو بھی پتہ چل چکا ہے کہ سیاست بند کمرے میں کھیلے جانے والا کھیل ہے، لہٰذا باتیں نہیں عملی کام کرنے چاہیے، بجلی گیس اور مہنگائی پر قابو پانا چاہیے، نہ کہ دعوے کرنے چاہیے۔ عوام کی رائے آپ نے سنی، عوام کی باتیں بھی آپ نے سنی، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ ہمیں فالو کریں سوشل میڈیا پر اور وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ گاؤں نیوز، ہر لمحہ ہر خبر آپ کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے گاؤں نیوز، نیوز دیٹ میٹرز۔